बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपने चैनल पर मैं आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरे बुज़ुर्गों और मेरे दोस्तों। मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज मैं आप सब लोगों के लिए एक बहुत ही आसान सा अमल लेकर आया हूँ। ये तस्वीर पे करने वाला अमल है। अगर आप किसी की तलाक करवाना चाहते हैं, जुदाई डालना चाहते हैं या किसी की मंगनी तोड़वाना चाहते हैं तो उस मकसद के लिए आप ये अमल कर सकते हैं। और अगर आप अपनी मंगनी तोड़वाना चाहते हैं तो तब भी आप ये अमल कर सकते हैं। ये एक बहुत ही आसान सा अमल है, तो हर कोई जो है वो बड़ी आसानी से ये नक्श बना सकता है। लेकिन बस आपने सिर्फ ख्याल ये करना है कि वीडियो पूरी देखनी है, कोई चीज़ रह ना जाए, और ताकि आप जब नक्श बनाएं तो किसी किस्म की कोई गलती ना हो। अब आ जाएं आज के अमल की तरफ। सबसे पहले आपने करना क्या है कि जिन दो लोगों के दरमियान आप जुदाई डालना चाहते हैं, आपने उनकी तस्वीरें लेनी हैं। और आजकल के दौर में ये कोई बड़ी बात नहीं है, तस्वीरें आपके पास होंगी, व्हाट्सएप पे होती हैं, फेसबुक पे भी होती हैं। तो आप जिन दो लोगों के दरमियान जुदाई डालना चाहते हैं उनकी तीन तीन तस्वीरें आप ले लें। अब साइज़ आप पर डिपेंड करता है कि आप पासपोर्ट साइज़ ले लें या जो सा मर्ज़ी है। वो तस्वीरें आपने तीन तीन ले लेनी है, दोनों की जिनके दरमियान आप जुदाई डालना चाहते हैं। फिर आपने करना ये है, ये आपको स्क्रीन पे नक्श नज़र आ रहा होगा, ये आपने एक एक करके हर तस्वीर के पीछे बनाना होगा। वो कैसे बनाना है वो तरीका मैं आपको अभी बताने लगा हूँ। इसको गौर से सुनिएगा, और अगर समझ नहीं आता तो वीडियो को दोबारा देखें, क्योंकि मैं हर चीज़ आपको बताऊँगा बहुत डिटेल से और आपको आसानी से समझ आ जाएगा। लेकिन शर्त ये है कि वीडियो अगर आपने तवज्जो से देखी तो। नक्श बनाने से पहले जिन चीज़ों का आपने ख्याल रखना है वो ये है कि नक्श चाँद की 21, 23 और 25 तारीखों को बनेगा। 3 तारीखें मैंने आपको इसलिए बताई हैं क्योंकि मैंने आपको बोला है कि तीन तीन तस्वीरें दोनों लोगों की जिनके दरमियान आप जुदाई डालना चाहते हैं उनकी आपने लेनी है। पहली तस्वीर पर आप चाँद की 21 तारीख को नक्श बनाएंगे, दूसरी तस्वीर पे आपने चाँद की 23 तारीख को, और तीसरी तस्वीर पे चाँद की 25 तारीख को नक्श बनाना है। इसलिए मैंने आपसे तीन तीन तस्वीरें बोली हैं। और ये नक्श आपने इशा के बाद लिखना है और बिल्कुल तन्हाई में लिखना है, कोई आपको देखे नहीं ये नक्श लिखते वक्त। और ऐसे जितने भी अमल होते हैं वो अमूमन तन्हाई में ही लिखे जाते हैं। और नक्श आपने काली स्याही से ही लिखना है, कोई भी पॉइंटर ले लें या मार्कर ले लें। अब देखें आपने करना क्या है। जिन दो लोगों के दरमियान आप जुदाई डालना चाहते हैं उनमें से एक या लड़का होगा एक लड़की होगी, तो उन दोनों की एक एक तस्वीर आप लें चाँद की 21 तारीख को। या आपने पहला जो नक्श बनाना है वो चाँद की 21 तारीख को बनाना है। तो आपने वो दोनों तस्वीरें लेनी है और उनके तस्वीरों के पिछले हिस्से पे, यानी कि जो सादा होता है सफ़ेद रंग का, उस पर आपने ये नक्श बनाना है और दोनों की तस्वीरों के पीछे ये नक्श बनेगा। अब इस नक्श की चाल समझ लें। सबसे पहले आपने बिल्कुल ऐसे ही 9 खाने बना लेने हैं। उसके बाद आपको सेंटर में बिल्कुल दरमियान में जो खाना नज़र आ रहा है बिल्कुल काले रंग का, उसी तरीके से आपने उस खाने को काली स्याही से भर लेना। उसमें लिखना कुछ नहीं है, बस इसको ऐसे ही आपने भर लेना है जैसे कि आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा है। उसके बाद इस खाने के उल्टे हाथ पे जो अदाद लिखे हुए हैं 4, 3, 8 आपने वो लिखने हैं। उसके बाद सीधे हाथ पे लिखे हुए हैं 4, 3, 8 वो लिखने हैं। उसके बाद जो पहली लाइन में दूसरे नंबर पर लिखा हुआ है 4, 3, 8 दूसरे खाने में वो लिखेंगे। उसके बाद नीचे चले जाएं, आखिरी लाइन में लिखा हुआ है 4, 3, 8 आप वो लिखेंगे। उसके बाद बिल्कुल आखिरी खाने में लिखा हुआ है 4, 4, 1 आप वो लिखेंगे। और आखिरी लाइन में सबसे पहले लिखा हुआ है 4, 4, 3 आप वो लिखेंगे। सबसे ऊपर फिर लिखा हुआ है शुरू में पहले खाने में 4, 4, 0 आप वो लिखेंगे। और आखिर में लिखेंगे 4, 3, 2। बिल्कुल यही चाल है और इसी तरतीब से आपने दोनों तस्वीरों के पीछे, यानी कि जो एक लड़का है और एक लड़की, दोनों की तस्वीरों के पीछे आपने इसी तरीके से ये नक्श बना लेना है। यही चाल होगी। चाल में आपने किसी किस्म की गलती नहीं करनी है, क्योंकि चाल ही जो है वो सबसे जो ख़ास काम होता है
جس میں غلطی کی گنجائش نہیں ہوتی، وہ چال ہی ہوتی ہے۔ اگر آپ نے کسی نقش کی چال ٹھیک بنا لی ہے تو پھر آپ کا جو عمل ہے وہ کامیاب ہوگا۔ اب آپ نے لینی ہے 2 سوئیاں۔ اب ایک سوئی آپ نے ایک تصویر سے آر پار کرنی ہے اور دوسری سوئی آپ نے دوسری تصویر کے آر پار کرنی ہے۔ اور سوئی آپ نے آر پار کیسے کرنی ہے وہ سن لیں کہ جو آپ نے تصویر کے پیچھے خانہ، جو کالے رنگ کا خانہ ہے بالکل سینٹر میں، سوئی آپ نے اس خانے سے آر پار کرنی ہے تصویر کے، اور دونوں سوئیاں آپ نے دونوں تصویروں میں ایسے ہی آر پار کرنی ہے۔ اور پھر آپ نے ایک تیسری سوئی لینی ہے جو کہ دونوں تصویروں کے آر پار ہو جائے۔ سمجھ گئے ہیں؟ پہلے آپ نے ایک سوئی ایک تصویر کے آر پار کرنی ہے جو لڑکے کی تصویر ہوگی، پھر لڑکی کی تصویر ہے تو اس کے آر پار کرنی ہے، پھر ایک تیسری سوئی لینی ہے جو کہ دونوں تصویروں کے آر پار ہو جائے گی۔ اسی حالت میں آپ نے تصویروں کو سامنے رکھنا ہے اور ان کو آگ لگا دینی ہے، اور آگ تب تک لگانی ہے جب تک وہ تصویریں بالکل راکھ بن جائیں اور سوئیاں جو ہیں وہ باہر آ جائیں۔ جیسے ہی سوئیاں باہر آئیں گی آپ نے راکھ الگ کر لینی ہے اور وہ سوئیاں الگ کر لینی ہیں۔ اس کے بعد جو سوئیاں ہیں وہ آپ نے سنبھال کے رکھ لینی ہے، کیونکہ یہی سوئیاں آپ نے چاند کی 23 تاریخ کو جو نقش بنانا ہے یہی والا، ان تصویروں میں بھی آپ نے یہی سوئیاں استعمال کرنی ہیں۔ اور جو راکھ ہے وہ آپ نے اگلے دن کسی بھی راستے میں جہاں پر زیادہ لوگوں کا آنا جانا ہو اس راستے میں آپ نے وہ راکھ پھینک دینی ہے۔ اس کے بعد چاند کی 23 تاریخ آ جائے گی، اس دن بھی آپ نے عشاء کے بعد ایک ایک تصویر دونوں لوگوں کی لینی ہے اور ایسے ہی نقش بنانا ہے، ایسے ہی سوئی آر پار ہوگی جیسے میں نے آپ کو ابھی بتایا ہے۔ پھر چاند کی 25 تاریخ کو بھی آپ نے اس عمل کو دہرانا ہے، اور ایسے ہی جو راکھ ہوگی وہ آپ نے راستے میں پھینکتے جانا ہے۔ اور پھر آپ نے کرنا یہ ہے کہ جب آپ نے تینوں دن یہ عمل کر لیا، جو سوئیاں ہیں ان کا اب آپ نے کیا کرنا ہے وہ سن لیں۔ اس کا پہلا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے قبرستان میں کوئی پرانی قبر دیکھنی ہے اور اس کی مٹی میں ان سوئیوں کو دفنانا ہے۔ اب کچھ لوگوں کو ڈر لگے گا اور مشکل لگے گا، تو ان کے لیے یہ ہے کہ وہ صرف قبرستان میں بھی کسی خالی جگہ پر، یعنی قبر میں نہیں دبا سکتے تو کسی خالی جگہ پہ ان سوئیوں کو دفنا سکتے ہیں۔ اگر یہ بھی نہیں کر سکتے تو جن 2 لوگوں کے آپ جدائی ڈالنا چاہتے ہیں ان میں سے کسی ایک کے گھر میں یا ان کے گھر کے دروازے کے سامنے، یعنی کہ جہاں سے وہ گھر کے اندر داخل ہوتے ہیں، وہاں پر آپ نے دفنا دینا ہے ان سوئیوں کو۔ اگر آپ یہ بھی نہیں کر سکتے تو ان تینوں سوئیوں کو آپ نے اپنے گھر میں کسی بھی وزنی چیز کے نیچے رکھ دینا ہے، یعنی کہ ان پہ وزن ڈالنا ہے آپ نے۔ تو سوئیوں کو آپ نے لیکن میں بتانا بھول گیا ہوں کہ سوئیوں کو آپ نے کالے دھاگے کے اندر لپیٹ لینا ہے۔ یہ بات میں نے آپ کو پہلے نہیں بتائی، میں معذرت خواہ ہوں، اسی لیے میں آپ کو کہتا ہوتا ہوں کہ ویڈیو پوری دیکھا کریں، کیونکہ میں تو ایک فلو میں بتا رہا ہوتا ہوں تو کچھ چیزیں رہ جاتی ہیں، مجھے بعد میں یاد آتی ہے تو میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اب جو لوگ اسکپ کریں گے یا ویڈیو آدھی دیکھیں گے انہیں تو نہیں پتہ چلے گا کہ سوئیاں آپ نے کالے دھاگے میں بھی لپیٹنی ہیں۔ تو کالے دھاگے میں آپ نے لازمی لپیٹنی ہے سوئیاں، اور اس کے بعد اگر آپ قبرستان میں نہیں دفنا سکتے تو ان 2 لوگوں کے گھر میں، اگر وہ اکٹھے رہتے ہیں تو گھر میں بھی دفنا دیں آپ، تو اگر الگ الگ رہتے ہیں تو کسی ایک کے گھر کے اندر آپ دفنا دیں، یا جہاں سے وہ گھر کے اندر داخل ہوتے ہیں اس دروازے کے سامنے آپ دفنا دیں، یا پھر آپ اپنے گھر میں ہی جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کسی بھی وزنی چیز کے نیچے ان سوئیوں کو رکھ دیں۔ لیکن اگر آپ قبرستان میں دفنائیں گے یا ان کے گھر میں تو جو عمل آپ نے کیا اس کا اثر زیادہ جلدی ہوگا اور زیادہ تیز ہوگا۔ گھر میں اگر آپ رکھیں گے تو عمل کا اثر تو ضرور ہوگا لیکن وہ پھر تھوڑا ٹائم لے گا، لیکن یہ عمل جو ہے آزمایا ہوا ہے اور یہ اثر ضرور کرے گا۔ تو آپ نے گھبرانا نہیں ہے، بس پوری توجہ سے جیسے آپ کو بتایا گیا ہے ویسے ہی آپ نے اس عمل کو کرنا ہے، اور یہ کوئی اتنا مشکل عمل نہیں ہے، بہت آسان سا عمل ہے۔ بس جو چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں ان کا آپ نے خیال رکھنا ہے اور کسی قسم کی غلطی نہیں کرنی ہے۔ عمل جب بھی آپ ایسا عمل کرتے ہیں تو کوئی غلطی آپ نے نہیں کرنی ہوتی، اور کوشش کیا کریں کہ عمل آدھا مت چھوڑا کریں۔ بہت سے مجھے ایسے سوال آئے ہیں کہ ہم عمل کر رہے ہوتے ہیں تو سر میں درد شروع ہو جاتا ہے یا یہ وہ۔ عمل آپ نے جب بھی شروع کرنا ہے اس کو مکمل کرنا ہے، آدھے میں مت چھوڑا کریں، یہ الٹا آپ کا نقصان ہوگا۔ اس عمل کا صدقہ یہ ہے کہ آدھا پاؤ چینی لے لیں، اسے آپ کسی بھی درخت کے
نیچے پھینک دیں، جہاں پہ آپ کو پتہ ہو کہ چونٹیاں ہیں یا چونٹے ہیں، تو اس جگہ پر آپ نے اس چینی کو پھینک دینا. بس یہ صدقہ ہے اس عمل کا، اور آپ یہ عمل کر سکتے ہیں، آپ کو اجازت ہے. اور کوئی چیز اگر آپ کو سمجھ نہیں آئی تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. عمل یہ آسان ہے، لیکن اس میں بہت سی ایسی باتیں ہیں جو کہ آپ کو شاید سمجھ نہ آئے، تو بار بار ویڈیو دیکھنے سے یا مجھ سے پوچھ لیں اگر نہیں کچھ سمجھ آ رہا. تھوڑا سا آپ کنفیوز ہوں گے، لیکن عمل جو ہے اتنا اس میں مشکل چیز نہیں ہے. اگر آپ تسلی سے توجہ سے سنیں گے تو آپ کو سمجھ آ جائے گا. باقی چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں. بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا، اور عمل کرنے کی آپ کو اجازت ہے. اور اپنا خیال رکھیے گا، اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.